अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम। मोहतरम नाजरीन, दीन की बात कार्यक्रम में आप तमाम नाजरीन का स्वागत है, इस्तकबाल है। आप देख रहे हैं सीमांचल ज्ञान केंद्र। मैं हूँ तौसीक आलम। आज आपके सामने एक मेहमान खुसूसी को हम सीमांचल ज्ञान केंद्र मंच के द्वारा प्रस्तुत करने जा रहे हैं, हाजिर करने जा रहे हैं। वो शख्सियत हैं अब्दुल वाहिद अल मदनी हफिजुल्लाह, उस्ताद जामिअतुल इमाम अल बुखारी। आइए जानते हैं उनसे। सवाल है, अदब व अखलाक क्या है, इसका माने व मफहूम क्या है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबियना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन किराम, सबसे पहले अल्लाह रब्बुल आलमीन की तारीफ़ करता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद दुरूद व सलाम पढ़ता हूँ नबी मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिसका हुक्म अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हम लोगों को दिया है। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबीना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुहतरम नाज़रीन किराम, आज बिरादरम व अज़ीज़म जनाब तौसीक आलम साहब ने एक अहम और आम सवाल हमारे सामने रखा है। सवाल है, अखलाक का माना व मफ़हूम क्या है। सवाल आम इसलिए है कि हम जिस माहौल में अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, वहाँ पर एक इंसान का दूसरे के साथ लड़ाई झगड़ा ना करना, कमाना, खाना, बच्चों को तरबियत देना, लोगों के सुख व दुख में शरीक होना, उमूमन हमारे माहौल में इस चीज़ को या ऐसे इंसान को अखलाक़मंद तस्वुर किया जाता है। तो क्या अखलाक का दायरा सिर्फ़ इतना ही है, या दीनी एतबार से उस इंसान का सही अक़ीदे का हामिल होना, नमाज का पाबंद होना, उसी तरह से दीगर शायर इस्लामी शायर को बजा लाना, ये भी अखलाक के दायरे में आता है। तो इस लिहाज से या इस एतबार से ये सवाल काफ़ी अहम है। आइए हम लोग जानने की कोशिश करते हैं इस सवाल के जवाब की रोशनी में कि आखिर ये सारी चीज़ें अखलाक़ी दायरे में आती है या नहीं आती है। मुहतरम नाज़रीन, सबसे पहले हम जानने की कोशिश करते हैं कि अखलाक का लुग़वी माना क्या है। अखलाक ये अरबी लफ्ज़ है और ये खुलुक़ की जमा है। खुलुक़ का माना होता है आदत या तौर व तरीक़ा। इसलिए एक इंसान जब किसी सिफ़त से मुत्तसिफ़ होता है या किसी अदब को इख्तियार करता है, तो उस चीज़ को हम अखलाक का नाम लुग़वी एतबार से दे सकते हैं। तक़रीबन यही माना अल्लामा फ़िरोज़ आबादी रहमहुल्लाह ने अपनी किताब अल-क़ामूसुल मुहीत के अंदर, इब्न मंज़ूर रहमहुल्लाह ने लिसानुल अरब के अंदर, और उसी तरह से इमाम ज़ुबैदी रहमहुल्लाह ने ताजुल उरूज़ के अंदर ज़िक्र किया है। अब आइए हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि अखलाक का मफ़हूम क्या है या उसकी इस्तिलाही तारीफ़ क्या है। ये हम लोगों को जानना है। असल में देखिए, अखलाक उस हैयत व कैफियत का नाम है जिसके ज़रिए से किसी इंसान से कोई भी काम बड़ी आसानी के साथ और बिला किसी गौर व फ़िक्र के सरज़द होता है। ये चीज़ मैं मिसाल के ज़रिए से समझाना चाहता हूँ। जैसे हमारे तौसीक भाई हैं, तो इनका मुस्कुरा कर सवाल पूछना, उसी तरह से मुनज़्ज़म अंदाज में बातें रखना, उनकी इन हयात और कैफियत को हम अखलाक का नाम दे सकते हैं। अब ये अलग बात है कि उनकी यह हैयत या कैफियत अच्छी है या बुरी है। अगर अच्छी है तो हम इसी चीज़ को अखलाक हसना से ताबीर करते हैं, और यकीनी तौर पर सामईन को या नाज़रीन को मुस्कुराकर सवाल पूछना, ख़िताब करना, ये अच्छी आदत शुमार की जाती है। इसलिए हम यकीनन ये बात कह सकते हैं कि माशाअल्लाह ये हमारे तौसीक भाई अखलाक हसना के मालिक हैं। और अगर वो सिफ़त कोई इंसान खड़ूस मिजाज के साथ या
ناراض ہو کر غصہ سے کوئی چیز پوچھتا ہے تو اسی چیز کو ہم بری عادت یا اخلاق سیئہ سے تعبیر کریں گے۔ اب آئیے ہم اسلامی نقطہ نظر سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ اخلاق کا حقیقت میں مفہوم کیا ہے۔ اس چیز کے لیے بھی اسلامک جو اسکالرس ہیں ان لوگوں نے اس سلسلے میں کلام کیا ہے۔ ایک کتاب ہے نظرۃ النعیم، اس کتاب کو پڑھیں گے تو اس میں ہمیں ملے گا، اس کتاب میں محققین نے، باحثین نے، جو ماہرین ہیں، انہوں نے اخلاق کا مفہوم ذکر کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے، اس کی میں تعریف آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں کہ الاخلاق ہی عبارت عن مجموعۃ المبادئ والقواعد المنظمہ للسلوک الانسانی التي يحددها الوحی لتنظیم حیات الانسان وتحدید علاقته بغیرہ على نحو يحقق الغایۃ من وجوده في هذا العالم على اکمل وجہ۔ یعنی اخلاق قرآن و حدیث سے ثابت اصول و ضوابط کے مجموعہ کا نام ہے جو انسانی زندگی کو منظم کرے اور انسان کے آپسی تعلقات کی ایسے تحدید کرے کہ ایک انسان دنیاوی زندگی کو بہتر طریقے سے گزارنے کے مقصد کو جو واضح کرتا ہو، یا دوسرے لفظ میں ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں جن کاموں کو کرنے کا حکم دیا ہے ان کاموں کو ہم کریں، اور جن کاموں کو کرنے سے ہمیں منع کیا ہے ان تمام کاموں سے ہم اپنے آپ کو دور رکھیں۔ اسی کو اخلاق کہا جاتا ہے۔ اور اسی لیے اسلامی جو جتنے اصول اور ضوابط ہیں، ان اصول اور ضوابط کو دیکھیں گے تو ان اصول اور ضوابط میں بھی یہ اصول اور ضوابط بھی ان چیزوں کی ترجمانی کرتے ہیں۔ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں اللہ رب العالمین کا خوف کھانا، والدین سے حسن سلوک کرنا، نیکیوں کا حکم دینا، برے کاموں سے روکنا، وغیرہ وغیرہ، یہ سارے اصول و ضوابط اخلاقی دائرے میں آتے ہیں۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا آپ مطالعہ کیجئے تو آپ کو ان اصول و ضوابط پر ڈھیر ساری مثالیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ملیں گی، اور اسی لیے اللہ رب العالمین نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بلند و عمدہ اخلاق کا حامل بتلایا اور کہا وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عظیم، یقیناً آپ عمدہ اخلاق یا بلند اخلاق پر فائز ہیں۔ اور جب ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھتے ہیں، پڑھتے ہیں اور سنتے ہیں تو ہم کو ملتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں دینی و دنیاوی تمام امور و معاملات کو اسلامی اصول و ضوابط کے مطابق ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا کیا ہے۔ اور اسی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ رب العالمین نے یہ کہا کہ اِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عظیم۔ اب یہاں سوچنے والی بات یہ ہے کہ کیا ہم اور آپ اپنے دینی اور دنیاوی تمام امور اور معاملات کو اسلامی اصول اور ضوابط کے مطابق ادا کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں؟ اگر ہم دنیاوی امور کو یا سماجی امور کو بحسن خوبی انجام دیتے ہیں لیکن دینی امور سے دور رہتے ہیں تو یقینی طور پر ہم بلند اخلاق یا عمدہ اخلاق کے مالک نہیں بن سکتے ہیں، بلکہ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے تمام دینی و دنیاوی امور اور معاملات کو اسلامی اصول و ضوابط، شرعی اصول و ضوابط کے مطابق ادا کرنے کی کوشش کریں۔ اور اسی لیے امام ابن القیم رحمہ اللہ نے ایک جملہ کہا ہے، وہ جو اخلاق کی تعریف میں سب سے جامع جملہ ہے، وہ یہ ہے الدین کلہ خلق، دین کا ہر پہلو یہ اخلاق کے دائرے میں آتا ہے۔ اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ہم دین کا اور دنیا کے جتنے بھی مسائل ہیں، جتنے بھی امور ہیں اور معاملات ہیں، ان تمام معاملات کو، ان تمام امور کو اسلامی اور شرعی
اصول اور ضوابط کے مطابق حل کرنے کی کوشش کریں۔ انشاءاللہ اللہ رب العالمین ہمیں اجر عظیم عطا فرمائے گا، اور ہم اخلاق حسنہ یا عمدہ اخلاق کے مالک بنیں گے، اور اس کا بہتر اجر اللہ رب العالمین ہمیں دنیا میں بھی عطا کرے گا اور آخرت میں بھی عطا کرے گا۔ اللہ رب العالمین ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وسلم تسلیما کثیرا۔